Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. وقال تعالى زهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Sadaqallahu maulana al-azim. Ye amal-e-bad ki hai badash warna kahin sher bhi jote jate hain hal mein. عدل و انصاف فقط حشر پر موقوف نہیں زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. نگاہ اقربا بدلی مزاج دوستاں بدلا نظریک ان کی کیا بدلی کہ کل سارا جہاں بدلا ہم نے فانی ڈوبتے دیکھی ہے نبض کائنات جب مزاج یار کچھ برہم نظر آیا مجھے. ایک اور شاعر کہتا ہے بتوں سے تجھے امید خدا سے نا امیدی مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. نہ گھبراؤ مسلمانوں خدا کی شان باقی ہے ابھی قرآن باقی ہے ابھی اسلام باقی ہے. متحد ہوگے تو کہلاؤ گے مومن غازی منتشر ہوگے تو قسطوں میں صفایا ہوگا. متحد ہو تو بدل ڈالو دنیا کا نظام منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں ہو. کار ساز ماں بساز کار ماں فکر ماں درکار ماں آزار ماں. فلسطین کی جنگ جہاد شروع ہونے کے بعد مسلمانوں کے دل میں چند سوالات نے جنم لیا ہے. بعض وہ لوگ جو قرآن مجید اور اللہ کی سنت و طریقے کو سمجھتے ہیں وہ بہت خوش ہیں اور مستقبل دو دو چار کی طرح ان کے سامنے بالکل کھلا ہوا ہے. اور جو لوگ قرآن مجید نہ سمجھتے ہیں نہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں ان لوگوں کے دلوں میں طرح طرح کے سوالات اٹھتے ہیں. جن لوگوں کو اللہ کی سنت کا پورا علم نہیں ہے ان لوگوں کے دلوں میں شکوک و شبہات اور ایک سوالات کا لامتناہی سلسلہ قائم ہو جاتا ہے.
اسی لیے خیال ہوا کہ پوری دنیا اور ہمارے آس پاس کے حالات کے تعلق سے قرآن مجید کیا کہتا ہے، اور یہ کتنی بڑی غلط فہمی ہے کہ آدمی حالات کو اور حالات کے حل کو سوشل میڈیا کے پھیلائے ہوئے انتہائی غلط پروپوگنڈے سے سمجھنا چاہتا ہے، اور وہ سچی اور آخری کتاب جسے قرآن مجید کہا جاتا ہے اس میں جو اس کے سوالات کے جوابات دیے گئے ہیں اسے نہ سمجھنا چاہتا ہے نہ اس پر مسلمان کا یقین ہے۔ اسی لیے خیال ہوا کہ قرآن مجید کے مختلف آیتوں میں جو اس قسم کے مضامین آئے ہیں اسے دہرا لیا جائے، اس کا تکرار ہو جائے، تذکیر ہو جائے۔ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، یاد دہانی بار بار کرتے رہا کیجئے، یاد دلانا ایمان والوں کو نفع دیتا ہے۔ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، مجھے یاد آتا ہے بات کو وہاں سے شروع کرنا چاہیے، ہم سب کے مخدوم علماء دیوبند کے سروں کے تاج، اس وقت جتنی تحریکیں چل رہی ہیں ہندوستان میں، دعوت و تبلیغ ہو یا دارالعلوم دیوبند ہو یا جمعیت علماء ہند ہو، یہ دین بڑی تحریکیں ہیں، ان سب کے جو بانی تھے ان کے سچے وارث اور دعوت و تبلیغ کے بانی ہم سب کے سردار حضرت جی الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے استاد، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد، اور کتنے ہی اکابر کے استاد، حضرت شیخ الہند جن کو کہا جاتا ہے، جنہوں نے مالٹا میں جیل کاٹی ہے، ایک کونے میں بیٹھ کر حدیث پڑھانے والا استاد پوری دنیا کی سیاست کا نقشہ بناتا ہے، اسی کو شیخ الہند کہتے ہیں۔ ریشمی رومال کی تحریک ہندوستان کی آزادی کے موقع پر جو چلائی گئی تھی، جو اپنے ہی بعض غداروں کی وجہ سے ناکام ہوئی، اتنی کامیاب تحریک تھی۔ آپ لوگ چونکہ بڑے بھولے بالے پڑھتے نہیں ہیں، ہندوستان کا نقشہ دوسرا ہوتا ہے۔ مالٹا کی جیل کاٹ کر جب واپس آئے تو لوگوں نے استقبال کیا کہ اتنا بڑا استاد جیل کاٹ کر واپس آ رہا ہے، تو معلوم کرتے ہیں کہ اب ان کے خیالات کیا ہیں۔ استاد تو استاد ہوتا ہے، شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، دو باتیں فرمائی تھی، تین باتیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہا بحمد اللہ، اللہ کے فضل سے میں مصیبت میں تو گرفتار رہا لیکن اللہ کی کسی نافرمانی میں گرفتار نہیں رہا، میں مصیبت میں تو گرفتار رہا لیکن اللہ کی نافرمانی میں گرفتار نہیں رہا، یہ فرمایا۔ اور دوسرا یہ فرمایا، اس سلاخوں کے پیچھے بہت غور و فکر کرنے کے بعد مجھے یہ سمجھ میں آیا کہ امت کی بربادی کے دو بڑے سبب ہیں، یہ قرآن مجید کا چھوڑ دینا
اور دوسرا آپسی اختلافات نے امت کی ریڑھ کی ہڈی کو توڑ دیا ہے اور امت اب کھڑے ہونے کے قابل نہیں رہی. فرمایا سلاخوں کے پیچھے میں نے یہ دو سبق سیکھے ہیں اور باقی زندگی انشاءاللہ انہی بیماریوں کے علاج میں جھونک دوں گا. یہ حضرت نے فرمایا تھا. آدمی مصیبت کو مصیبت سمجھتا ہے. سب سے بڑی مصیبت اللہ کی عبادت سے محروم کر دینا ہے. سب سے بڑی سزا, سب سے بڑی نحوست, سب سے بڑا عذاب, سب سے بڑی بے برکتی اللہ کی اطاعت سے محروم کر دینا ہے. یہ سب سے بڑی مصیبت ہے. یہ ایک آدمی کا گھر جل گیا, یہ ایک آدمی کی دکان لٹ گئی, یہ ایک آدمی کی بیوی کا انتقال ہو گیا, بچہ بیماری میں مبتلا ہو گیا, لیکن اسے اللہ کی عبادت کی توفیق ہے, حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع کی توفیق ہے, اللہ تعالیٰ اسے دین کا کام لے رہے ہیں, وہ ایک نافرمانی کے لیے کسی قیمت پر تیار نہیں ہے. وہ جان کا سودا کر سکتا ہے, لیکن ایک گناہ میں گناہ کے لیے وہ کبھی بھی تیار نہیں ہو سکتا. یہ دنیا کا سب سے خوش نصیب انسان ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے رحمتوں کے سائے جی رہا ہے, اس پر رات دن اللہ کی برکتوں کا نزول ہے. اگر آپ کو دیکھنا ہے کہ وہ آدمی جس کو جنتی کہا جاتا ہے اس کا تو حتمی فیصلہ وہ تو آنکھ بند ہونے کے بعد ہی پتا چلے گا میدان محشر میں, لیکن علامتوں سے اگر اندازہ لگایا جانے کا کی اجازت دی جائے تو وہ آدمی جو ہر قسم کی مصیبتوں میں گرفتار ہونے کے باوجود عبادتوں کی توفیق سے مالا مال ہے, ذکر و تلاوت اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی دولت سے اللہ تعالیٰ نے اسے نواز رکھا ہے, تو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ آدمی بظاہر مصیبتوں میں گرفتار ہے لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں برکتوں اور فضل کے سائے میں زندگی گزار. اس کے بالکل برخلاف ایک آدمی حکومتوں کے نقشے میں ہے, خزانوں کے نقشے میں, مال و دولت کے نقشوں میں ہے. ایک آدمی کو اللہ نے خوب صحت عطا فرما رکھی ہے, بنگلہ ہے, گاڑیاں ہیں, مال و دولت کے ریل پیل ہے, خوبصورتی ہے, بڑا خاندان اللہ نے اسے دیا ہے, طاقت و قوت سے اللہ نے اسے نوازا ہے, بڑے عہدے اللہ نے اسے دے رکھے ہیں, لیکن اگر وہ اللہ کی عبادتوں سے محروم ہے وہ دنیا کا سب سے بدترین انسان ہے. اولئک هم شر البریہ. یہ آدمی انتہائی بد نصیب ہے, یہ آدمی اللہ کی سزا میں گرفتار ہے, یہ آدمی اس پر اللہ کی پھٹکار ہے, اس پر اللہ کی لعنتوں کا رات دن نزول ہے. اسے موقع ہے, اب بھی وہ توبہ کرنا چاہے تو توبہ کر سکتا ہے, اس کی توبہ قبول کی جا سکتی ہے. قرآن مجید نے کئی جگہ اشارے دیے اور اس غلط فہمی کو دور کرنے کی کوشش کی اور یہ کہا دیکھو اعمال کا اس کائنات کے نظام سے بڑا گہرا ربط ہے. عالم پورے کائنات کے نظام اور پھر اس اعمال کے درمیان بڑا مضبوط جوڑ ہے. ایسا مت سوچو کہ اس کائنات کے نظام کی اچھائی و برائی کا تعلق اعمال سے بالکل نہیں ہے. اس غلط فہمی کو ذہن سے نکال دو.
قرآن مجید نے 21 پارے میں کہا ظاہر الفساد فی البر والبار، یہ جو زمین پر یا سمندروں میں یا شہروں میں یا دیہاتوں میں جو فساد برپا ہوتا ہے یا ہو رہا ہے یا جب کبھی دنیا میں ہوا ہے، قرآن نے کہا بما کسبت ایدی الناس، یہ تمہارے برے اعمال کی سزا ہے. بما کسبت ایدی الناس، راحت آدمی کو مردہ بنا دیتی ہیں، راحت آدمی کو مردہ بنا دیتی ہیں. اسی لیے مصیبتیں بھیج کر آدمی کو جگایا جاتا ہے، آدمی کو غافل آدمی کو بیدار کیا جاتا ہے، سوئے ہوئے آدمی کو جگایا جاتا ہے. اس لیے کہ مسلسل راحتیں آدمی کو فرعون بنا دیتی ہیں، مسلسل راحتیں آدمی کو فرعون بنا دیتی ہیں. دشمنوں کو کھڑا کیا جاتا ہے، ظالموں کو مقابلے میں لایا جاتا ہے، فتنے برپا کیے جاتے ہیں. کیوں؟ تاکہ جگایا جائے، تاکہ یہ لوگ ابھی سمجھ جائے، ابھی سجدے سہو کرے، ابھی اللہ کی طرف رجوع کرے. بما کسبت ایدی الناس، اسے اتفاقات نہ سمجھا جائے کہ اتفاق کی طور پر ایسا ہو گیا، اچانک ایسا ہو گیا، اچانک بارش ہو گئی، اچانک سیلاب آ گیا، اچانک زلزلے آ گئے، اچانک ظالم نمودار ہو گیا. نہیں، یہ باقاعدہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہو رہا ہے، یہ باقاعدہ ایک سوچا سمجھا پلان ہے تربیت کا، یہ اللہ کی تربیت کا ایک نظام ہے، یہ ربانی نظام ہے، یہ خدائی نظام ہے، یہ آسمان سے نازم ہونے والا ایک تربیت کا نظام ہے. اس لیے کہ تربیت بیانات سے نہیں ہوتی، تربیت حالات سے ہوتی ہے، تربیت حالات سے ہوتی ہے، حالات لا کر کے تربیت کی جاتی ہے. لِأُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، حالات کیوں لائے جاتے ہیں؟ تاکہ آدمی رجوع کرے، تاکہ آدمی سمجھ جائے، تاکہ آدمی توبہ کرے، تاکہ آدمی جو ہے وہ اپنی برائی کی گناہوں کی زندگی سے توبہ کرے، آدمی اپنے حالات کو درست کر لے. قرآن مجید نے بنی اسرائیل کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا فارسل علیہم الطوفان والجراد والقمل والزفادیا، ہم نے ان پر طوفان کو بھیجا، ٹڈی کو بھیجا، ہم نے ان پر جائے وہ کھٹملوں کے عذاب کو بھیجا، مینڈموں کے عذاب کو نازل کیا. ٹڈی درختوں اور فصلوں کو نقصان پہنچانے والا ایک کیڑا ہے، پوری کی پوری فصل کو اندر سے کھا کر دیمک کی طرح کھوکھلا بنا دیتا ہے، اس کو ٹڈی کہتے ہیں. یہ کیڑا ہے، یہ کیڑا ہے جو لکڑی یا فصل میں لگ جاتا ہے اور اسے تباہ کر دیتا ہے. اب بعض کہتے ہیں کہ خون پینے والا ایک کیڑا ہے، خون پینے والا. اللہ نے یہ عذابات نازل کیے. بعض روایتوں میں بھی یہ مضمون ہے، بزرگوں کے ملفوظات میں بھی یہ مضمون ہے، کما تکونون یعمر علیکم، تم جیسے ہو تمہارے حالات کیسے ہیں تمہیں زیادہ معلوم ہے. میں کیا بولوں گا، مجھے آپ میں سے کسی کے حالات نہیں معلوم، لیکن ہر آدمی کو یقینی طور پر اس کے رات دن اسے معلوم ہے، اس کی رات کس میں گزرتی ہے، اس کے دن کس میں گزر رہے ہیں، اس کی رات کیسی ہے، اس کا دن کیسا ہے. کہتے ہیں کما تکونون یعمر علیکم، تم جیسے ہو اسی قسم کے بادشاہوں کو تمہارے اوپر مسلط کیا جاتا ہے، جیسا مردہ ویسے فرشتے. مشہور مقولہ ہے اعمالکم اموالکم، تمہارے اعمال ہی تم پر مسلط کیے جاتے ہیں، جیسے اعمال ویسے فیصلے، اور جیسے فیصلے ویسے حالات، جیسے اعمال ویسے فیصلے. ادھر سے اعمال جاتے ہیں، آسمانوں سے فیصلے نازل ہوتے ہیں، اور جیسے فیصلے نازل ہوتے ہیں ویسے یہ حالات بنتے. لوگ انتظار کر رہے حکومت بدلے گی تو حالات بدلیں گے، نہیں، اعمال بدلیں گے تو حالات بدلیں گے.
मशहूर मकूला अमालुकुम, तुम्हारे ही अमाल हालात बनाकर तुम्हारे ऊपर मुसल्लत किया जाता। अच्छे अमाल तो अच्छे फैसले, अच्छे फैसले तो अच्छे हालात। हजरत सुफियान सौरी फरमाया करते थे कि जब मैं अल्लाह की नाफरमानी करता हूं तो मेरा गधा भी मेरी नाफरमानी करता है और मेरी सवारी भी मेरी बात नहीं मानती। कितना एहसास, कितना शऊर। हालात बदल जाते ही आदमी सोचने लगता है, उसका जमीर टटोलने लगता है और अपनी कमजोरियों की जुस्तजू में लग जाता है। यह बाज़मीर लोगों के जिंदगी गुजारने का तरीका है। आइए आपको एक हदीस कुदसी सुनाता हूं। हदीस कुदसी उस हदीस की किस्म को कहते हैं जिसमें हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का हवाला देकर के कोई बात इरशाद फरमाते हैं। कहते हैं अल्लाह फरमाता है कि मैं अल्लाह हूं, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, मैं सब बादशाहों का मालिक और बादशाह हूं, मेरे अलावा हकीकी कोई बादशाह नहीं, जिनको बादशाह दे रखी है वो मैंने दी है और जब चाहूंगा वह तंजे उल्मुकम मंतशा वह तो इज्ज मंतशा वह तो जुल्म मंतशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। जब मैं बादशाह हूं, जब मैं बादशाहों का बादशाह हूं, जब मैं बादशाहों का भी जिम्मेदार और मालिक हूं, कहते हैं कि फिर मेरे ही से तुम्हें चुनना चाहिए। सब बादशाहों के खुलूब मेरे हाथ में हैं, जब मेरे बंदे मेरी इताअत करते हैं तो मैं उनके बादशाहों और हुक्काम के खुलूब में उनकी शफकत और रहमत डाल देता हूं, और जब मेरे बंदे मेरी नाफरमानी करते हैं तो मैं उनके हुक्काम के दिल उन पर सख्त कर देता हूं, वो उनको हर तरह का बुरा अजाब चकाते हैं। उसके आगे नसीहत करते हैं, इसीलिए तुम हुक्काम और उमरा को बुरा कहने में अपने अवकाश जाया ना करो, बल्कि अल्लाह ताला की तरफ रुजू और अपने अमल की इस्लाह की फिक्र में लग जाओ ताकि तुम्हारे कामों को दुरुस्त कर दूं। कुरान मजीद के सूरे अनआम की एक आयत है, उसमें अल्लाह ताला यूं इरशाद फरमाते हैं कुल हुवल कादिर अला अन यबअसा अलैकुम अज़ाबम मिन फौकिकुम औ मिन तहति अर्जुलिकुम औ यलबिसकुम शिया व युज़ीक बअलकुम बअसबाज उन्ज़ुर कैफ़ नुसर्रिफुल आयाति लअल्लहुम यफ़क़हून। अल्लाह कहते हैं कि देखो अगर तुमने मेरी नाफरमानी से तौबा ना की तो मैं इस बात पर पूरी कुदरत रखता हूं कि तुम पर ऊपर का अजाब नाजिल करूं और नीचे से भी अजाब नाजिल कर दूं। ऊपर का अजाब बारिश का अजाब, कौम नूह पर आया, ऊपर से भी बारिश और जमीन से भी बारिश, बारी पानी उबल रहा है। आज कई रियासतों में ये अजाब आपको नजर आ रहा है। कुल हुवल कादिर अला यबअस अलैकुम अजाबम मिन फौकिकुम, बारिश को अल्लाह अजाब बना देते हैं। वमा यालमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु, बारिश हो या हवा, पानी हो या आग, हर हर जर्रा जमीन का वह अल्लाह की फौज है, वह अल्लाह का नौकर है, वह अल्लाह का गुलाम है। जैसा हुक्म होता है वैसा करने पर वो मजबूर है। हवा का अजाब, कौम आज पर हवा का अजाब आया, हवा से काम लिया गया। कौम लूत पर पत्थरों की बारिश की गई, पत्थरों से काम लिया गया। बनी इसराइल पर खून का अजाब, जो खाने बैठते खून, पानी पीने के लिए पानी का गिलास उठाते वो पानी खून बन जाता, खाने के लिए बर्तन में खाना डाला गया और लुकमा उठाते हैं पूरा बर्तन का खाना खून बन गया। इस्तंजे के लिए जाते हैं, पानी इस्तेमाल करने के लिए पानी लेते ही वो पूरे का पूरा पानी खून बन गया। पानी पीने के लिए उठाते हैं पानी, पानी में मेहनत, खाना खाने के लिए बर्तन में खाना डाला, खाना मेहनत में तब्दील हो गया। इस्तंजे को गए, पानी इस्तेमाल करने का नंबर आया, पानी में मेहनत, सोने गए पूरे बिस्तरों पर मेहनत। कई सा अजाब है, असाबे फील पर परिंदों के जरिए कंकड़ियों से अजाब को भेजा गया। ये सारे ऊपर के अजाब है, ऊपर से नाजिल होने वाले अजाब और नीचे से नाजिल होने वाले अजाब। क्या कहते हैं, जमीन से पानी का उगलना, जमीन से पानी उगल जाता है,
قوم نوح پر اوپر سے بھی بارش سے پانی آیا، آسمانوں سے زمین سے بھی پانی ابل رہا تھا، قارون کو زمین میں دھنسا دیا گیا، نیچے سے آنے والا عذاب ہے، فرعون کو سمندر میں ڈبو دیا گیا، نیچے سے آنے والا عذاب ہے۔ عبداللہ ابن عباس یہ سب مفسرین کے سردار ہیں، سید المفسرین ہیں، حضرت مجاہد ہیں، یہ ان کے جلیل قدر شاگرد ہے۔ وہ کہتے ہیں اوپر سے عذاب سے مراد ظالم بادشاہ کو مسلط کر دیا گیا، بے رحم بادشاہ کو اور سلطان کم کو مسلط کر دیا گیا، یہ اوپر سے نازل کیا جانا والا عذاب ہے۔ او منتاتی اردنکم، نیچے کا عذاب، نوکر غدار ہو گیا، غلام غدار ہو گیا، بچے اس کے مخالف ہو گئے اور بیوی اس کی غداری پر اتر آئی، اس کو کہتے ہیں ماتحت ملازم، وہ غدار، بے وفا، کام چور، خیانت کرنے والے۔ حضرت ابن عباس کہتے ہیں یہ ہے وہ عذاب جو نیچے سے نازل کیے جانے والا عذاب ہے۔ قرآن مجید نے اشارہ دیا کہ دیکھو ایسا مت سمجھو کہ ان حالات کا تمہارے اعمال سے کوئی جوڑ نہیں ہے، ان اعمال سے کوئی جوڑ نہیں ہے، پورے اسلام میں داخل ہونے کا مطالبہ ہے۔ پورے اسلام میں آدمی کی ایک انگلی کٹ جاتی ہے تو آدمی کو اپنا بدن ناقص معلوم ہوتا ہے، اور آدمی کے سر کے چند بال گر جاتے ہیں تو آدمی ایک ایک بال سر پر لگانے کے لیے، سات سات ہزار پر بالوں کی سرجری کرنے کے لیے آدمی لاکھوں روپے خرچ کرتا ہے، اسے کمی محسوس ہوتی ہے۔ ہائے، چار پنر کھڑا کر کے آدمی بزرگ کو بلا کر دعا کرانا چاہتا ہے، چار پنروں کا نام مکمل گھر نہیں ہے، یہ ابھی ناقص ہے۔ چارہ نماز بے شک بڑی عبادت ہے، لیکن نماز یہ پورا دین نہیں ہے، روزہ یہ پورا دین نہیں ہے، یہ زکوٰۃ یہ پورا دین نہیں ہے، حج یہ پورا دین نہیں، ذکر پورا دین نہیں ہے۔ دین کے جتنے شعبے ہیں اس میں عقائد بھی ہے، اس میں عبادات بھی ہے، اس میں معاشرت رہن سہن کے احکامات بھی ہیں، اس میں معاملات بھی ہیں، اس میں ظاہری احکام بھی ہیں، اس میں اخلاق کا علم بھی ہے، یہ سب مل کر کے دین ہے، اور یہ جو حالات آ رہے ان حالات کی وجہ سے آدمی کو گھبرانا نہیں چاہیے۔ میں نے اشارہ دیا کہ احسب الناس، قرآن مجید نے کہا کیا یہ لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے، کیا ان کا یہ خیال ہے کہ ایمان لانے کے بعد ہم ان کو امتحان لیے بغیر ویسے ہی چھوڑ دیں گے؟ نہیں، ہم ان کا امتحان لیں گے، ان کے ایمان کا امتحان لیں گے، ان کے تقوی کا امتحان لیں گے، ان کے استقامت کا امتحان لیں گے۔ ایسا ہوگا، اور ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ پوری دنیا میں بیک وقت پورا اسلام مغلوب ہو گیا ہو، ایسا نہیں ہوگا۔ کہیں غالب تو کہیں مغلوب، کہیں غالب تو کہیں مغلوب، کہیں غالب تو کہیں مغلوب۔ اہل اسلام، اقبال اسی کو کہتے ہیں، اہل اسلام مثل خورشید جیتے ہیں، یہاں ڈوبے وہاں نکلے، وہاں ڈوبے یہاں نکلے، کہیں نہ کہیں اسلام ضرور غالب رہتا ہے۔ اور جب فیصلہ کل مدد نازل ہونے کا مرحلہ آتا ہے تو اس سے پہلے کافروں کو غلبہ دے کر منافقین کو مخلصین کی جماعت سے الگ کیے جانے کا غیب سے انتظام ہوتا ہے۔ یہ بات کو دوبارہ سنیے میرے اس جملے کو، جب فیصلہ پوچھ رہے، 10 مہینے سے جنگ جاری ہے فلسطین کی، ابھی فیصلہ نہیں ہوا، خدا ہے یا مر گیا، خدا ہے یا پورا ہو گیا، خدا کی حکومت ہے یا خدا کی حکومت ختم ہوگی، تو اس کا جواب دینے کی کوشش کر رہا ہوں کہ فیصلہ کن مدد نازل کرنے سے پہلے، اس لیے کہ فیصلہ کن مدد منافقوں پر نازل نہیں کی جاتی، کافروں پر نازل نہیں کی جاتی، جن کے دلوں میں بیماری ہے ان کے دلوں پر نازل نہیں کی جاتی، سخت حالات لا کر کے ان منافقین کو اس جماعت سے اکھاڑ کر پھینکنے کا غیب سے انتظام کیا جاتا ہے۔ یہ اسی قسم کے حالات ہیں، مدد آنے کو ہے،
مدد آیا چاہتی ہے، آپ شک میں نہ رہیے، آپ اس قسم کے مات حالات میں مت رہیے، آپ کسی قسم کے شہادت کا کوٹا پورا ہونے دیجئے، منافقین کو پوری طرح الگ ہو جانے دیجئے، ایمان والوں کی تربیت کا اسٹیج مکمل ہونا کچھ آتا ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی اور ضرور آئے گی۔ لیکن ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں یہ کرنا، ان تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور، ہمیں اللہ ہمیں ثابت قدم رہنا ہے، ہمیں جمنا ہے، ہمیں عقیدے کا سودا نہیں کرنا ہے، ہمیں غیروں کی تہذیب نہیں اپنانا ہے، اسلام انضمام کو نہیں چاہتا، اسلام دائی بن کر پہ بھیجا ہے، اسلام دائی بن کر کے آیا ہے، وہ دوسروں کی تہذیب قبول کرنے کے لیے نہیں آیا، وہ بھیک مانگنے کے لیے نہیں آیا، وہ مکمل نظام حیات ہے، زندگی گزارنے کا سب سے بہترین طریقہ، سب سے پاکیزہ طریقہ اسلام ہے، اس میں ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں ثابت قدم رہنا ہے، ہمیں زندگی اللہ سے ڈر کر گزارنا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے، ہمیں توبہ کرنا ہے۔ ہاں ایسا نہیں کہ تدبیری کو سب کچھ سمجھ لیا جائے، نہیں، قرآن نے کہا ان تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور۔ لوگ پوچھتے ہیں، نماز تک نہیں پڑھتے اور لوگ پوچھتے ہیں، ارے ہم نے کیا گناہ کیا جو حالات آ گئے، ارے ہم نے کیا گناہ کیا جو حالات آ گئے، بہن کی میراث کا حصہ دینا نہیں چاہتے، جھوٹ نہیں بولنا چاہتے، اجتماعی ذمہ داریوں سے جی چرا رہے ہیں، ہمارے پاس کوئی تعلیم، لوگ کہتے ہیں ارے غلبہ کیوں نہیں ہوتا، آپ کو بتاؤ اگر آپ کے ہاتھ میں حکومت دے دی جائے تو کیا تم میں کتنے نوجوان ایسے ہیں جو پولیٹیکل سسٹم کو سمجھنے والے ہیں، کون ہے جو جوڈیشل سسٹم کو سمجھنے والا ہے، کون ہے تم میں ایسا جو ماضی کی سیاست سے باخبر ہو، کون ہے تم میں ایسا، 10 مہینے ہو گئے فلسطین کا جہاز شروع ہو کر کے، تم میں ایک نوجوان بھی ایسا نہیں جسے ملک شام کے حالات کا علم ہو، ملک شام کی تاریخ معلوم ہو، ملک شام میں آنے والے انبیاء کی تاریخ معلوم ہو، تمہارے ہاتھ میں سیاست دی جائے گی، تمہارے ہاتھ میں حکومت کی باغ دوڑ دی جائے گی، تمہیں حکومت کا تاج پہنا جائے گا، تمہیں حکومت کی کرسیوں پر بٹھایا جائے گا، اور کافر دشمن تمہارے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہوں گے، تمہیں اللہ کے سامنے جھکنے سے شرم آتی ہے، تمہیں موقع نہیں، تمہیں فرصت نہیں ذکر کا، تمہیں موقع نہیں دعا کے لیے، تمہارے پاس وقت نہیں نماز پڑھنے کے لیے، راتوں میں اٹھ کر رونے کے لیے، کتنے ہیں جو فلسطین کے حالات آنے کے بعد سے جن کی عبادتیں بڑھ گئی ہوں اور جن کے حالات میں تبدیلی آئی ہو، کیا ایسے حالات بدلیں گے؟ بتائیے، کیا تمناؤں سے حالات بدلیں گے؟ بتائیے، ایک مکتب کا تم میں سے کوئی ہے کہ ایک مکتب کا بوجھ اپنے ذمہ لیا ہو، ایک مدرسے کا مدرسے ایک استاد کی تنخواہ کسی نے اپنے ذمہ لی ہو، بیت المال کا کیا تمہارے پاس مضبوط نظام ہے؟ ارے یہ سب چھوڑو، کم سے کم تم اپنی بیٹی کا ایمان بچانے میں کامیاب ہو، کیا تم نے ایک رسم کو کم از کم ذبح کیا ہے؟ بتائیے، کیا تم میں کوئی ایسا نوجوان ہے جو تنہائی کے گناہ سے توبہ کرنا چاہتا ہو اور انتظار میں ہے بدر کے جیسے فرشتے نازل ہوں گے اور بدن کی جیسی مدد آئے گی؟ آئے گی، یہ وہی خدا ہے، یاد رکھو، کسی ظالم کو دوام نہیں، فرعون ہو، جنگیز خان ہو، ہلاکو خان ہو، جرمنی کا ہٹلر ہو، اللہ سب کو دیکھ رہا ہے۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ، غور سے سنیے میری اس آیت کو، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ، اللہ ڈھیل دے رہا ہے، اللہ ڈھیل دے رہا، بادشاہ بڑا بے بس ہوتا ہے، بڑا عاجز ہوتا ہے، اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا، وہ ایک ایک سانس کا محتاج ہوتا ہے، وہ پیشاب کا محتاج ہے، وہ بیت الخلاء کا محتاج ہے، وہ اتنا کمزور ہے، یہ 4 دن نیند چھین لی جائے تو بادشاہ پاگل ہو جائے، اتنا بے بس و کمزوروں کے ہاتھ میں حکومت ہے، سب سے طاقتور بادشاہ سے ہم نے جی چرایا ہے۔ اگر یہ خدائی نظام ہمارے ہاتھ میں دے دیا جائے تو ظالموں کو 2 دن میں تباہ کر دے، نہیں، ان کے توبہ کا انتظار ہے اور ہمارے تقوی کا امتحان ہے۔ مصر چھوڑا بنی اسرائیل نے تو سمندر میں راستے بنے، حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کے گلی میں چھری چلائی تب جا کر کے جنت سے دنبہ نازل ہوا ہے، امام احمد کو
امام احمد کو کوڑے لگائے گئے، اگر وہ کوڑے کسی ہاتھی پر لگا دیے جاتے، یہ کوڑے سے ہاتھی بدک جاتا۔ یہ ایک مسئلے کو بدلنے کے لیے امام احمد کے بڑھاپے میں امام احمد پر کوڑے لگائے گئے، امام احمد کوڑے کھانا برداشت کیا، انتقال ہوا، انتقال ہوا، خدا کے دربار میں حاضری ہوئی، خواب کسی نے دیکھا، پوچھا کیا ہوا امام احمد؟ کہا یہ کہا گیا کہ امام احمد تم نے ہمارے قرآن کے لیے مار کھائی ہے، انبیاء کے ساتھ قیامت تک طواف کرتے رہو، فرشتوں کے ساتھ قیامت طواف کرتے رہو، اور جمعہ میں ہفتے میں یہ ایک دن جنتیوں کو دیدار کا موقع دیا جائے گا، امام احمد تم نے ہماری شریعت کی حفاظت کے لیے مار کھائے ہیں، 24 گھنٹے جب تمہارا دل چاہے دیدار کے لیے ہمارا دروازہ کھلا ہے۔ اللہ کے سامنے کھڑا کیا گیا اور نور کی بارش کی گئی۔ یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ کے سر پر کوڑے لگائے گئے، امام اعظم نے مرنا برداشت کیا۔ حالات کا شکوہ کرنے سے حالات نہیں بدلتے، کوشش کرنے سے حالات بدلتے ہیں۔ شیب ابی طالب میں کھانا بند کر دیا گیا، چارہ پتا گھاس کھا کر کے سرکار یہ امت کا آخری نبی اپنے دوستوں کو لے کر جیل کاٹ رہا ہے۔ شیب ابی طالب اسلام کی پہلی جیل ہے، شیب ابی طالب میں کیا کیا نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود جو ہے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھی پیچھے نہیں ہٹے۔ مینگنیاں، بکری جس طرح مینگنیاں کرتی ہے اس طرح مینگنیاں وہ کیا کرتے تھے، ایسے حالات تھے۔ بتائیے ہم نے کیا کیا ہے، بتائیے، چھوڑیے سیاسی تبدیلی کا۔ مجھے یاد آتا ہے حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کا وہ جملہ، وہ فرمایا کرتے تھے کہ شریعت کو خطرہ سیاست سے کم ہے، مسلمانوں کی جہالت سے زیادہ ہے۔ شریعت کو خطرہ سیاست سے کم، مسلمانوں کی جہالت سے زیادہ ہے۔ ایک بزرگ جیل میں گئے، جیل میں یہ بزرگ جا کر کے، ان کا نام سعید النور ہے، 500,000 خط، کتنے 500,000 خط چھوٹے چھوٹے چٹیوں کی شکل میں پورے ملک میں پھیلا دیا گیا۔ امام ربانی جیل میں رہ کر کے انہوں نے پورے اکبر کا زمانہ دیکھا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے جہانگیر کا زمانہ دیکھا، شاہجہاں کا زمانہ دیکھا، اس کے بعد اورنگزیب کا زمانہ دیکھا۔ تھوڑی سی ماں بلچک ہو جاتی ہے لوگ گھبرا جاتے ہیں، نیو ایجوکیشن پالیسی آتی ہے لوگوں کے حوصلے پست کیا جاتے ہیں۔ سوشل میڈیا کو دیکھنا چھوڑیے، حالات کی تصویر سوشل میڈیا کے ذریعے سمجھنے کی غلط، اور جو ہے غلطی آپ کبھی بھی نہ کیجیے۔ طلاق کا مسئلہ اٹھتا ہے، یہ وقت بہت کا مسئلہ ہوتا ہے تو ہمارے مسلمان بے ہمت ہو جاتے ہیں، بس حوصلہ ہو جاتے ہیں۔ ارے بھائی، سب سے پہلے باہر کے فرعون سے پہلے اندر کے فرعون کو ڈبونا پڑتا ہے۔ قانون کی رکاوٹ چھوٹی ہے، نفس کی رکاوٹ بہت بڑی ہے۔ اپنے بس کے دین پر چل کر تو بتاؤ، اپنے باقی اللہ وہ اس دین پر عمل کرنے کے راستے بھی کھول دیں گے جس دین پر آپ فی الحال نہیں چل سکتے۔ کمال اتاترک ترکی کو جماعتے گی، ابھی ہمارے ایک دوست ترکی کا سفر کر کے آ رہے، کتنے اچھے حالات ہیں۔ کمال اتاترک، آپ کو بتا دوں، جب اس کو دفن کیا گیا زمین نے اسے قبول نہیں کیا، زمین نے اٹھا کر باہر پھینک دیا۔ کمال اتاترک کی قبر آج بھی زمین کے اوپر پڑی ہے، اس کی لاش کو زمین نے قبول نہیں کیا، کتب خانے بڑا برباد کر دیے گئے، علماء کو گولیوں سے بھون دیا گیا، اذان کی زبان بدل دی گئی، نماز کی زبان بدل دی گئی، داڑھی رکھنے والوں کو سولی پر چڑھا دیا گیا، برقع پہننے والیوں کو ننگا کر کے گولی سے شوٹ کر دیا گیا، ایسے سخت حالات۔ لیکن ولا تحسبن اللہ غافلا اما یعمل الظالمون، یہ کہ الیکشن سے حالات بدلیں گے، طویل المدت خاکہ بنانا پڑے گا، پورا ایجوکیشن سسٹم کو سمجھنا ہوگا۔ آگے آنا ہونا مالداروں کو، شادیوں پر پیسہ لگانے کے بجائے اور کپڑوں پر پیسہ ضائع کرنے کے بجائے، اور اسی طرح جو ہے وہ اپنے ناجائز اسراف پر پیسہ لگانے کے بجائے مستقل مزاجی کے ساتھ
حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو نمونہ بنا کر کے پورے منصوبے بند طریقے پر من حیث القوم حقوق کی بھیک, حقوق ماننے والوں کو حقوق نہیں دیا جاتے, ذمہ داریاں ادا کرنے والوں کو حقوق دیے جاتے ہیں. آپ اس ملک میں بھکاری نہیں ہیں, حقوق مانگنے والوں کو کبھی دنیا نے حقوق نہیں دیے, اپنے فرائض ادا کرنے والے ہی اپنے حقوق وصول کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. منڈیلا 29 سال جیل میں گزارتا ہے اور ہندوستان کی آزادی کی تحریک ہم نے 100 سال لڑی ہے. شیخ یاسین, یہ فلسطین کا جو اتنا تابناک دور آپ دیکھ رہے ہیں, اتنا روشن ایسے ایمان والے نوجوان, شیخ یاسین نے 80 سال محنت کی ہے اور ہمیں چاہتے ہیں کہ بچہ پیدا ہوتے بالغ ہو جائے, اور ہم یہ چاہتے ہیں درخت اخروٹ کا لگاتے ہی شام میں پلا جائے. ایک بوڑھا اخروٹ کا جھاڑ لگا رہا تھا, پوچھا کہ بابا جی آپ کے پیر تو خبر میں لٹک رہے ہیں, اب اخروٹ کا جھاڑ لگانے کا کیا نفع؟ کہا نہیں, میں اپنے لیے نہیں اپنے پوتے کو کھانے کے لیے لگا رہا ہوں. اس طرح کا ایک منصوبہ بنانا پڑے گا. تعلیمی انقلاب, عملی انقلاب, ایجوکیشن کا انقلاب, اس کے بعد سیاسی انقلاب آتا ہے. افراد سازی کا کام, ملی کام, ملکی کام, سماجی کام, ترجیحی کام, تمام ظاہر باطن عبادات کا دین, ظاہر کا دین باطن کا دین, پورا مکمل دین, حقوق اللہ حقوق العباد, انفرادی اجتماعی تمام نظام زندہ ہوتے ہیں. تو پھر اللہ کی یہ سنت ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنے بس کا جو کہ نصرت ہے اللہ تعالیٰ ضرور نازل فرماتے ہیں. رشیا میں کیا ہوا, رشیا میں کیا ہوا آپ نے دیکھا, وہاں جب انقلاب آیا تہ خانے میں اوپر شراب کی بوتلیں رکھ کر تہ خانے میں قرآن یاد کرایا گیا, چرواہوں کا بکری چرانے والوں کا لباس پہن کر جنگل میں نکل گئے, اوپر شراب خانوں کا بورڈ, نیچے قرآن تفسیر کا درس ہو رہا ہے, حدیث کا درس ہو رہا ہے, ہدایت کا درس ہو رہا ہے, قرآن مجید کو حفظ کرایا جا رہا ہے, قبرستان میں قبر کھود کر بچوں کو قبر میں بیٹھ کر ایک استاد اور ایک شاگرد قبر میں قرآن مجید کو حفظ کرانے کا سلسلہ جاری ہے, اور بکریاں چرانے والے کا لباس پہن کر نکل گئے. ہم نے کیا کیا ہے وہ بتاؤ, اور ہم کیا کر رہے ہیں وہ بتاؤ, ہم نے کتنی ذمہ داری نبھائی ہے وہ بتاؤ. دشمن کو چھوڑو, دشمن کی شکایتیں نہیں کیا کرتے, یہ نادانوں کا طریقہ ہے, یہ پاگلوں کی جنت ہے. کوشش نہ کر کے شکایتیں کرنا یہ نادانوں کا طریقہ ہے, یہ پاگلوں کی جنت ہے. آپ کو آنا ہوگا ادھر مدرسوں کی طرف, مکاتب کی طرف, علماء کی طرف, بزرگوں کی طرف, آپ کو دین سیکھنا ہوگا, سمجھنا ہوگا, آپ کو میدان میں کھڑے ہونا ہوگا. آپ کو اسلام دیا گیا ہے, حضور جیسا نبی دیا گیا ہے, قرآن جیسی کتاب دی گئی ہے, حدیثوں کی شکل میں پورا ایک تفصیلی زندگی گزارنے کا پاکیزہ اور بالکل مستند ترین ایک نظام آپ کے ہاتھ میں دیا گیا ہے. پوری دنیا کو سبق سکھانے کے لیے آپ سہمے سہمے, ڈرے ڈرے, اب بجھے بجھے, کم ہمت, پست ہمت, حوصلے, ایک نوکری مل گئی جج کی وہ اس کی معراج ہے, ارے کوئی لائر بن گیا وہ اس کی معراج ہے. انفرادی انفرادیت کے لیے جینے والا اپنے خول میں جینا, اپنے خول میں مر جانا, ارے میں, میری بیوی, میرا بچہ, میرا داماد, میری بہو, میرا گھر, میرا کاروبار, بس میرا خاندان, نہیں, یہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے صحابہ, اپنے تابعین, اور یہ دعوت پہ کام کرنے والوں کی ذہنیت و مزاج نہیں ہے. پوری امت کے لیے جینا, پوری امت کے لیے کام کرنے کا طریقہ, یہی نبوت کا طریقہ ہے. کوئی عبادت کرتا ہے, عبادت اس کے لیے اللہ مبارک کرے, لیکن ہم یہ کہتے ہیں جو امت کی اجتماعی ذمہ داریوں سے جی چراتا ہے وہ عبادت گزار ہو تو ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہرگز نہیں ہے. اسے دین کے تمام پورے مکمل نظام, پوری اجتماعیت, پوری جامعیت پر نظر رکھ کر کام کرنا ہوگا, پھر نتیجے تمہارے قدم چومیں گے, پھر نتیجے تمہارے قدم چومیں گے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. پہلے سے میں نے بہت ترتیب سے کہی ہے, آپسی اختلافات کو مٹانا ہوگا. جب تک آپسی اختلافات کو نہیں مٹائیں گے اس وقت تک تم کوئی نتیجہ نہیں آئے گا.
میں نے شروع میں اشعار پڑھے تھے، پوری میری اس تقریر کو جوڑ کر ٹھنڈے دماغ سے سن کر مرتب کر لیجئے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ کیا کہوں گا کہ آپ دعا والا بنے، عبادتوں کی طرف رجوع کرے، پورے اسلام کو اپنی زندگی میں داخل کرے، ایک دوسرا میدان میں ہر شعبے کو زندہ کرے۔ تدبیر بھی ہم نہیں کر رہے، تدبیر بھی نہیں کر رہے، ادھر سے بھی کوتاہی، ادھر سے بھی کوتاہی، جتنا ہمارے بس کا ہے ہم اتنا بھی نہیں کیے، ہم نے اتنا بھی نہیں کیا، اسی لیے ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اللہ مل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔